بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء الحسنہ میں سے اللہ پاک کا وہ عظیم اسم جو تمام مخلوقات سے جڑا ہوا ہے، میری مراد الخالق، اس کے مجربات اور فوائد لے کر حاضر خدمت ہیں۔ یا خالق اے پیدا کرنے والے، اس کے عادات 731 اور اس کی خاصیت جلالی ہے۔ اللہ تعالیٰ کائنات کی ہر چیز کا خالق ہے، یعنی جو کوئی چیز نہ تھی بلکہ صرف اسی کی ذات تھی، تو اس نے زمین و آسمان، جنت و دوزخ، عرش و کرسی، گویا کہ کائنات کی ہر چیز کی تخلیق کی، اس لیے اسے خالق کہا جاتا ہے۔ انسان جو تخلیق کرتا ہے یا کر رہا ہے، اس کی اصل اللہ تعالیٰ ہی کی پیدا کردہ ہے، یعنی ہم اللہ تعالیٰ ہی کی بنائی ہوئی چیزوں کو مزید بناتے اور سنوارتے ہیں۔ اس چیز کو عدم سے نہیں بنا سکتے، عدم سے یعنی جب کچھ بھی نہ ہو، تو اصل چیز پیدا کرنا صرف اللہ تعالیٰ ہی کے اختیار میں ہے۔ اس لیے صحیح معنوں میں ہر چیز کا خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ اس اسم مبارک کو کثرت سے پڑھنے والے میں اچھے انسان کی خصوصیات پیدا ہوتی ہیں۔ ایسا مرد یا عورت جن کے ہاں اولاد پیدا نہ ہوتی ہو، تو انہیں چاہیے کہ 11 جمعرات کا نفلی روزہ رکھیں، اور جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب کو رات کے وقت اس وظیفہ کو 4386 مرتبہ پڑھیں، اول و آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھیں، اور پانی پر دم کر کے دونوں میاں بیوی پئیں، اور بعد میں اللہ کے حضور اولاد صالح کی دعا کریں، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی اور انہیں اولاد نرینہ حاصل ہوگی۔ اس اسم کا ورد مرض 18 کے لیے بہت اکثر ہے۔ ایسے ہی اگر کسی عورت کا حمل گر جاتا ہو، تو اس صورت میں وہ خود 7 تک بعد نماز عشاء 7000 مرتبہ روزانہ اس اسم کو پڑھے، اور پھر پانی پر پھونک مار کر خود پیئے۔ اگر یہ عمل خود نہ کر سکتی ہو، تو اس کا کوئی عزیز کر لے۔ وظیفہ کے اول آخر 21 مرتبہ درود شریف جو یاد ہو وہ پڑھے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی سے اسے اولاد حاصل ہوگی۔ اس کے ساتھ اس اسم کا نقش ہم سے لے کر گلے میں ڈال لے، اور بچہ ہونے کے بعد اس کے گلے میں ڈال دے۔ ناظرین کرام، ہر کام میں کامیابی کے لیے جو شخص فجر کی نماز کے بعد اس اسم یا خالق کو کثرت سے پڑھنے کا معمول بنا لے، اللہ تعالیٰ اسے ہر کام میں کامیابی سے نوازے گا۔ اس اسم کے ذاکر میں اللہ تعالیٰ غیر معمولی صلاحیتیں پیدا کر دیتا ہے۔ رکے ہوئے کام ہو جانا، اگر کسی شخص کا کوئی کام نہ ہوتا ہو، تو وہ 700 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھ کر اللہ سے دعا مانگے، انشاءاللہ تعالی اس کے کام کے انجام دہی کے لیے غیب سے کوئی نہ کوئی سبب پیدا ہو جائے گا۔ غرض یہ کہ رکے ہوئے کام کے ہونے کے لیے اس اسم یعنی یا خالق کا ورد نہایت مفید ہے۔ اسی طرح بچوں کے اندر ضد بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اس کے تدارک کے لیے بعض اہل عمل کا کہنا ہے کہ اگر چھوٹے بچے ماں باپ کے ساتھ ضد کرتے ہوں، تو ان کی اس عادت کی اصلاح کے لیے یا خالق کو 1000 مرتبہ پڑھا جائے، اور پانی پر دم کر کے ضدی بچوں کو پلایا جائے، تو اللہ کی مہربانی سے بچے ضد کرنا ترک کر دیں گے۔ اس عمل کو 7 تک کیا جائے۔ نیز یا خالق کا عمل اور اس کے نقوش یا خالق کا عامل بننے کے لیے اسے 40 میں 500,000 مرتبہ پڑھیں، یعنی ایک وقت مقرر کر لیں، باوضو قبلہ رخ ہو کر ایک مقام پر روزانہ 12,500 کی تعداد میں پڑھیں۔ تعداد مکمل ہونے کے بعد آپ اس کا تعویذ دوسروں کو نرینہ اولاد کے حصول کے لیے دے سکتے ہیں، جس کے بچے مر جاتے ہوں اسے بھی دے سکتے ہیں۔ ایسے ہی 18 کی بیماری کے لیے بھی یہی تعویذ کام کرے گا۔ اس کے تعویذات حاصل کرنے کے لیے
आप स्क्रीन पे मौजूद फ़ोन नंबर पे हमसे रابطہ कर सकते हैं। बेहद शुक्रिया।